فصل الى الانتهاء الغاية ثم هو في بعض الصور يفيد معنى امتداد الحكم وفي بعض الصور يفيد معنى الاسقاط فإن أفاد الامتداد لا تدخل الغاية في الحكم وإن أفاد الإسقاط تدخل. جی حروف معانی میں سے آٹھواں حرف الہ ہے بھائی. ابھی تک جو حروف ذکر ہوئے وہ حروف عاطفہ تھے، اب تین چار حروف جارہ ذکر کریں گے مصنف بھائی. حروف جارہ میں سے الہ کو ذکر کریں گے، پھر علہ کو، پھر فی کو، اور پھر با کو بھائی. تو حروف جارہ میں سے پہلے الہ کو ذکر کیا، تو کہتے ہیں الہ الانتہاء الغایتی، الہ الانتہاء الغایتی. غایا بمانے مسافت کے ہے بھائی، الہ مسافت کی انتہا کے لیے ہے. الہ کس کے لیے ہے؟ مسافت کی انتہا کے لیے ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو غایا سے بول کر کیا مراد ہے؟ مسافت مراد ہے. یہ تسمیت الکل باسم الجز کی قبیل سے ہے. تسمیت الکل باسم الجز کی قبیل سے ہے، یعنی جز بول کر کل مراد لینا، جز کا اطلاق کل پہ کر دینا بھائی. سمجھ میں آیا؟ یہ جز جو ہے یہ نام رکھ دیا کس کا؟ کل کا. تو دیکھو کبھی جز بول کر کل مراد لیتے ہیں، یعنی جز کا اطلاق کبھی کل پر کر دیا جاتا ہے. جیسے یہاں پر ہے مولانا غایا، غایا کا معنی ہے انتہا، غایا کا کیا معنی ہے؟ انتہا. لیکن میں نے کیا بتلایا یہاں کس معنی میں ہے؟ مسافت کے معنی میں ہے. تو مسافت کی انتہا، تو انتہا مسافت کا جز ہے. انتہا کیا ہے؟ مسافت کا جز ہے. اور یہاں ذکر کیا کیا جا رہا ہے، جز کو یا کل کو؟ جز کو. اور مراد کیا ہے؟ کل. تو کبھی جز بول کر کیا مراد لیتے ہیں؟ کل، یعنی جز کا اطلاق کل پر کر دیا جاتا ہے. جز کا اطلاق، جیسے کبھی کل کا اطلاق جز پہ کر دیا کرتے ہیں، بولتے بولا کل جاتا ہے اور مراد کیا ہوتا ہے؟ جز. جیسے قرآن میں آتا ہے وَيَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ، تو یہاں ڈالتے ہیں اپنی انگلیوں کو اپنے کانوں میں. بھائی کان کے اندر پوری انگلی ڈالی جائے گی یا اگلا صرف کورے کا کچھ حصہ؟ بھائی کورے کا کچھ حصہ. تو مراد جز ہے اور ذکر کیا ہے؟ کل ہے. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ذکر تو آیت میں اصابع پوری انگلیوں کا ذکر آیا، لیکن مراد کیا ہے؟ جز. انگلیوں کو کانوں میں ڈالتے ہیں، نہیں انگلیوں کے پوروں کو کانوں میں ڈالتے ہیں. تو کبھی جز بول کر کل مراد لیا جاتا ہے اور کبھی کل بول کر جز. یوں کہو کبھی جز کا اطلاق کل پر کر دیا جاتا ہے اور کبھی کل کا اطلاق جز پر کر دیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی غایا جز ہے مسافت کا، غایا کا معنی ہے انتہا، اور انتہا جز ہے کس کے؟ مسافت کی. تو جز بول کر کیا مراد ہے؟ کل بھائی. سمجھ میں آیا؟ یہ معنی اس لیے میں نے کیا اس لیے کہ الانتہاء الغایہ آ رہا ہے عبارت کے اندر. انتہا ہے مضاف اور الغایہ کیا ہے؟ مضاف الیہ، اور غایہ کا معنی بھی انتہا، تو انتہاء الانتہاء ہو گئی عبارت. کیا ہو گئی؟ الی الانتہاء الانتہاء. تو یہ تو اضافت الشیء الی نفسی ہی ہو گئی بھائی، ایک چیز کی اضافت اپنے ہی نفس کی طرف، اپنے ہی ذات کی طرف ہو گئی، اور یہ درست نہیں. لہٰذا یہاں تاویل وغیرہ کچھ کرنا ضروری ہے بھائی. تو لہٰذا پہلی تاویل کیا کی بھائی؟ کیا بتلایا کہ غایا کس معنی میں ہے؟ مسافت کے معنی میں. یا غایا کو اسی کے معنی میں رکھیں مولانا، انتہا ہی کے معنی میں رکھیں اور مضاف محذوف نکال لیں درمیان میں بھائی.
مضاف کیا کر لیں، کیسے؟ الى الانتہاء ما قبل الغایتی، بھئی ما قبل درمیان میں نکال لیں بھئی، الى انتہا کے لیے آئے گا، کس کی انتہا؟ ما قبل ال، جو انتہا سے پہلے ہے، انتہا سے جو انتہا سے پہلے ذکر ہے اس کی انتہا کے لیے کیا آئے گا؟ الى. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ تو الى غایہ کے انتہائے مسافت کے لیے آئے گا مولانا، الى کے ما بعد جو ہو وہ کہلائے گا غایہ، اور الى سے جو ما قبل ہو وہ مغیہ. الى کے ما بعد کیا کہلائے گا؟ اور الى سے جو ما قبل ہے وہ کیا کہلائے گا؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں الى الانتہاء الغایتی، الى مسافت کی انتہا کے لیے ہے. ثم ہوا فی بعض الصور، پھر یہ الى جو ہے بعض صورتوں کے اندر، یفید فائدہ دیتا ہے، معنی امتداد الحکم، حکم کے امتداد کے معنی کا، حکم کے امتداد کا کیا معنی ہے بھائی؟ لمبا کرنا، کھینچنا، حکم کے کھینچنے کے معنی کا فائدہ دے گا بھائی، حکم کے جی تفصیل آتے آگے آتی ہے بھائی، حکم کے کھینچنے کے معنی کا فائدہ دے گا، یعنی حکم کو کھینچ کر غایہ تک پہنچا دے گا. حکم کو کھینچ کر کس تک پہنچا دے گا؟ غایہ تک پہنچا دے گا، البتہ غایہ حکم سے خارج ہوگا. غایہ کیا ہوگا؟ حکم سے خارج، یعنی حکم کو کھینچ کر غایہ تک پہنچایا. غایہ تک جو ہے اس کے لیے تو حکم ثابت ہے، لیکن غایہ کے لیے حکم ثابت نہیں. آگے دیکھیے مثالیں آئیں گی، بات کو واضح ہو جائے گی. وفی بعض الصور یفید معنی الاسقاط، اور بعض صورتوں میں یہ الہ فائدہ دیتا ہے اسقاط کے معنی کا، کس چیز کا؟ اسقاط کے معنی کا فائدہ دیتا ہے، یعنی غایہ تو حکم میں داخل ہوتا ہے، غایہ کا ما بعد ساقط ہوتا ہے حکم سے، اس کے ما بعد کو حکم سے کیا کر دیتا ہے؟ ساقط کر دیتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی کہ بھائی الہ کبھی امتداد حکم کے لیے آئے گا، کبھی اسقاط حکم کے لیے آئے گا. امتداد حکم کا کیا معنی؟ حکم کو کھینچ کر کہاں تک پہنچا دے گا؟ غایہ تک پہنچا دے گا، اور خود غایہ کیا ہوگا؟ حکم سے خارج ہوگا. اور کبھی اسقاط حکم کا فائدہ دے گا، اسقاط حکم کا کیا معنی؟ یعنی غایہ کے ما بعد کو حکم سے ساقط کر دے گا، البتہ خود غایہ حکم کے اندر داخل ہوگا. تو امتداد حکم کی صورت میں غایہ حکم سے خارج ہوگا، اور اسقاط حکم کی صورت میں غایہ کا ما بعد حکم سے ساقط ہوگا، غایہ کے ما بعد سے حکم ساقط ہوگا، غایہ سے حکم ساقط وہ حکم کے اندر داخل ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھو جیسے قرآن میں آتا ہے، ثم اتم الصیام الى اللیل، پھر پورا کرو روزوں کو، روزے کو کہاں تک پورا کرو؟ روزے کو رات تک. جی تو الى آیا، اور الى کے ما بعد کیا کہلاتا ہے؟ غایہ، اور ما قبل کیا کہلاتا ہے؟ مغیہ. تو یہاں پر الى آیا، اور الى کبھی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ امتداد حکم کا، اور یعنی حکم کو کھینچ کر غایہ تک پہنچاتا ہے، لیکن غایہ خود حکم سے، اور کبھی دیتا ہے فائدہ اسقاط حکم کا، یعنی غایہ کے ما بعد کو حکم سے کیا کر دیتا ہے؟ ساقط، البتہ غایہ خود کیا ہے؟ حکم کے اندر داخل ہوتا ہے. اب آپ مجھے بتائیے، ثم اتم الصیام الى اللیل، پھر پورا کرو روزے کو رات تک، تو رات روزے میں داخل ہے؟ رات روزے میں داخل نہیں. تو یہاں دیکھو الى نے امتداد حکم کا فائدہ دیا. یہ روزہ کس کو کہتے ہیں؟ صوم تو کہتے ہیں امساک، رکنا، ایک منٹ کے لیے بھی کوئی رکا رہے تو کیا کہیں گے؟ امساک تو پایا گیا. ایک گھنٹے کے لیے رکا رہے تو بھی امساک، پانچ گھنٹے کے لیے رکا رہے تو بھی امساک پایا گیا. تو امساک تو عام تھا، تو اس الہ نے اس امساک یعنی روزے کو کھینچ کر کہاں تک پہنچا دیا؟
لیل تک کے رات تک یہ امساک ہونا چاہیے. کب تک امساک ہونا چاہیے؟ اور رات اس کو حکم سے خارج. تو غایا کیا ہوا؟ حکم سے. رات کو تو روزہ نہیں, تو غایا یہاں پر خارج ہے حکم سے. تو یہاں پر الہ نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ امتداد حکم کا, یعنی اس امساک والے حکم کو, روزے کے حکم کو کھینچ کر کہاں تک پہنچایا؟ غایا لیل تک. یعنی روزہ کب تک ہے؟ رات تک ہے. تو حکم کو کھینچ کر غایا تک پہنچا دیا, لیکن غایا خود حکم سے خارج ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور کبھی کبھار غایا حکم کے اندر داخل ہوگا اور ماپاک ساقط ہوگا, جیسے قرآن میں آتا ہے فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ, دھولو تم اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک. تو کوہنیاں بھی بھئی آپ نے کیا مسئلہ پڑا ہے, دھونے ان کا دھونا بھی فرض ہے یا فرض نہیں ہے؟ ان کا بھی دھونا فرض ہے, وہ حکم کے اندر داخل ہیں. تو یہاں پر دیکھو غایا الہ کے ماں بات کیا رہا ہے, وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ, الہ کے بعد مرافق کا ذکر آ رہا ہے, اور الہ کا ماں بات کیا ہے کہلاتا ہے؟ غایا کہلاتا ہے. اور غایا بھی دھونے کے حکم میں داخل ہے یا داخل نہیں؟ داخل ہیں. تو یہاں پر الہ نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ اس بات کا فائدہ دیا, یعنی کوہنیاں غایا خود تو حکم میں داخل ہے, البتہ اس کا ماں بعد کوہنیوں سے جو آگے ہاتھ کا حصہ ہے وہ ساقط ہوا, اس کا دھونا فرض نہیں. صورت سمجھ میں آگئی بھئی اچھی طرح؟ تو یہ الہ اس کبھی امتداد حکم کا فائدہ دیتا ہے اور کبھی اسقاط حکم کا فائدہ دیتا ہے. امتداد حکم کی صورت میں غایا حکم میں داخل نہیں, اور اسقاط حکم کی صورت میں غایا حکم کے اندر داخل ہوتا ہے, البتہ ما بعد سے حکم کیا کر دیتا ہے؟ ساقط. یہ کہاں پر ایسا ہوگا بھائی؟ یاد رکھو ضابطہ, اگر غایا پہلے سے مغیا میں داخل نہ ہو. ضابطہ کیا ہے؟ اگر غایا مغیا میں داخل نہ ہو یا داخل ہونے میں شک ہو, تو اس صورت میں یہ امتداد حکم کا فائدہ دے گا. کیا ضابطہ ہوا؟ اگر غایا مغیا میں داخل نہ ہو یا داخل ہونے یا نہ ہونے میں شک ہو, تو اس صورت میں الہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ امتداد حکم کا فائدہ دے گا. تو غایا داخل ہو جائے, غایا تو غایا حکم سے کیا ہو جائے گا؟ خارج ہو. اور اگر غایا مغیا میں داخل تھا تو اس صورت میں اسقاط حکم کا فائدہ دے گا, یعنی ماں بعد سے حکم کو ساقط کر دے گا, یعنی ماں بعد کو حکم سے ساقط کر دے. لکھ لیا بھائی؟ کیا ضابطہ ہوا؟ اگر غایا مغیا میں داخل نہ ہو یا داخل ہونے میں شک ہو, تو اس صورت میں الہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ امتداد حکم کا. اور اگر غایا مغیا کے اندر داخل ہو تو اس صورت میں کس چیز کا فائدہ دے گا؟ اسقاط حکم کا, یعنی کس چیز کا اسقاط کرے گا؟ غایا کے ماں بعد کا, اور غایا خود کیا ہو جائے گا؟ حکم میں داخل ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھنا مثالوں سے بات اور واضح ہو جائے گی. تو کہتے ہیں ثم فی ہوا فی بعض الصور یفید معنی امتداد الحکم, پھر الہ جو ہے بعض صورتوں کے اندر وہ فائدہ دیتا ہے امتداد حکم کے معنی کا, اور فی بعض الصور یفید معنی الاسقاط, اور بعض صورتوں میں یہ الہ فائدہ دیتا ہے اسقاط کے معنی کا. فَإِنْ أَفَادَ الْإِمْتِدَادَ, اگر اس نے فائدہ دیا کس کا؟ امتداد کا. تو لا تَدْخُلُ الْغَايَةُ فِي الْحُكْمِ, تو غایہ حکم میں داخل نہیں ہوگا. وَإِنْ أَفَادَ الْإِسْقَاطَ, اور اگر اس نے اسقاط کا فائدہ دیا تَدْخُلُ, تو پھر غایہ حکم میں داخل ہوگا. نَظِيرُ الْأَوَّلِ, پہلے کی نظیر. اس میں الہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ امتداد حکم کا, اور غایہ حکم میں داخل نہیں.
نہیں ہو داخل نہیں ہوتا اس کی نظیر یہ قول ہے کہ شخص کہتا ہے اشتریت ہذا المکان الی ہذا الحائط میں نے یہ جگہ خریدی مکان کس کو کہتے ہیں جگہ کو میں نے یہ جگہ خریدی الی ہذا الحائط اس دیوار تک بھئی میں نے یہ جگہ خریدی اس دیوار تک بھئی تو یہاں الی آیا مولانا اور الہ کے ماں بعد کیا کہلاتا ہے غایہ اور یہاں پر الہ کے ماں بعد کیا ذکر ہے وہ دیوار کا ذکر ہے وہ دیوار اور الہ سے ما قبل کیا ہے مکان کا ذکر ہے تو مکان ہوگا مغیا اور وہ دیوار کیا ہوئی غایہ ہوئی بھئی سورت سمجھ میں آئی اب یہاں پر الہ کس چیز کا فائدہ دے گا آپ خود غور کر لیں کہ یہ دیوار اس مغیا یہ غایہ مغیا کے اندر داخل ہے یا داخل نہیں اس کے ذریعے فیصلہ ہوگا تو یہاں پر غایہ مغیا کے اندر داخل نہیں مولانا یا داخل ہونے میں شک ہے مولانا غایہ مغیا میں داخل یا داخل ہونے میں شک ہے جب داخل نہیں یا داخل ہونے میں شک ہے تو اب الہ کس چیز کا فائدہ دے گا امتداد حکم کا اور حکم یہ کو پہنچا دے گا کہاں تک غایہ تک پہنچا دے گا اور خود غایہ حکم سے کیا ہو جائے گا خارج تو معلوم ہوا اس نے جو جگہ خریدی ہے یہ دیوار اس میں داخل نہیں اس نے حکم کو کھینچ کر کہاں تک پہنچا دیا دیوار تک یعنی دیوار تک جگہ خریدی ہے اور دیوار خود وہ خریدنے سے خریدنے میں داخل نہیں تو امتداد حکم کو کھینچ کر دیوار تک پہنچایا اور خود غایہ کیا ہے حکم سے خارج ہے بھئی کیوں غایہ کیوں خارج ہے میں نے بتایا کیونکہ غایہ اگر مغیا میں داخل نہ ہو یا داخل ہونے میں شک ہو اور یہاں بھی اسی طرح ہے مکان ماقبل میں مغیا ذکر ہے اور مکان جگہ کو کہتے ہیں اور چاہے وہ تھوڑی جگہ ہو یا زیادہ ہو اس کو کیا کہتے ہیں مکان جگہ تھوڑی بھی ہو سکتی ہے زیادہ بھی ہو سکتی ہے لہٰذا اب پتہ نہیں کہ دیوار اس میں شامل ہے یا شامل نہیں ہے سورت سمجھ میں آگئی شک آگیا کیا آگیا شک آگیا سورت سمجھ میں آئی بھئی تو قلیل و کثیر جگہ سب کو مکان کہتے ہیں تو قلیل پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے اور کثیر پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے تو اب شک آ گیا کہ دیوار اس میں پتہ نہیں داخل ہے یا داخل نہیں اور جب غایہ کے مغیا میں داخل ہونے میں شک ہو یا اس میں داخل نہ ہو تو اس صورت میں الہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے امتداد حکم یعنی حکم کو کھینچ کر یہ خریدنے کا حکم کہاں تک پہنچا دیا اس نے دیوار تک اور دیوار غایہ خود کیا ہوا خارج ہوا وہ داخل نہیں بھئی تو اشتریتو کسی شخص نے کہا اشتریتو ہذا المکان الی ہذا الحائط میں نے خریدا اس جگہ کو اس دیوار تک لا تدخل الحائط فی البیع تو دیوار داخل نہیں ہوگی بیع کے اندر سورت سمجھ میں آئی بھئی تو اس نے امتداد حکم کا فائدہ دیا اور غایہ خارج ہوا بھئی ونظیر الثانی ثانی کی نظیر بھئی ثانی کیا تھا اسقاط یہ غایہ کس چیز کے لیے آتا ہے الہ کس لیے آتا ہے اسقاط کے لیے یعنی غایہ کے ماں بعد سے حکم کو کیا کر دیتا ہے ساقط کر دیا وہ یہ ہے ثانی باع بشرط الخیار الہ ثلاثت ایام کسی چیز شخص نے کوئی چیز بیچی خیار شرط کے ساتھ الہ ثلاثت ایام کتنے دنوں تک تین دنوں تک مثلا کسی نے کسی کو کتاب بیچی اور کہا کہ مجھے اختیار ہے تین دن تک بھئی اگر تین دن میں فیصلہ کر لوں گا کہ میں نے آپ کو کتاب دینی ہے یا نہیں دینی تو اختیار رکھا اس کو کیا کہتے ہیں خیار شرط کہتے ہیں تین دن تک جائز تو ایک نے دوسرے کو کتاب بیچی کہ بیعتو ہذا الکتاب منک بشرط الخیار الی ثلاثت ایام میں نے یہ کتاب آپ پر بیچی کس کے ساتھ خیار شرط کے ساتھ کب تک الی
ثلاثۃ ایامین، تین دنوں تک بھائی، کتنے دنوں تک؟ تین دنوں تک. تو یہاں الہ کے ماں بعد کیا ذکر ہوا؟ تین دن. کیا ذکر ہوا؟ تین دن. یہ ہے مولانا غایا. اور اس کے بغیر اگر کلام کو دیکھیں بھائی، یاد رکھو جب کوئی کلام مطلق کیا جائے تو وہ مؤبد شمار ہوتا ہے. جب کلام مطلق کیا جائے تو کیا شمار ہوتا ہے؟ مؤبد، یعنی ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ کے لیے وہ شمار. ایک آدمی کہتا ہے میں زید سے بات نہیں کروں گا، آپ اس کلام کا کیا معنی لیتے ہیں؟ کہ ایک دن بات نہیں کروں گا، دو دن نہیں کروں گا، یہ کیا معنی ہے؟ ہمیشہ کے لیے، یعنی کبھی بھی مستقبل میں اس سے بات نہیں کروں گا. تو دیکھا، اس نے تو کوئی ذکر نہیں کیا کہ میں ہمیشہ نہیں کروں گا، اس نے صرف اتنا کہا میں زید سے بات. تو مطلق کلام ذکر کیا، اور مطلق کلام کیا شمار ہوتا ہے؟ مؤبد شمار ہوتا ہے، ابد کے لیے، یعنی ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے وہ. تو کلام مطلق کیسا شمار ہوتا ہے؟ مؤبد. تو یہاں پر بھی اس نے کہا بیعتو ھذا الکتاب منک بشرط الخیار، میں نے ایک کتاب تجھ پر بیچی، کس کے ساتھ؟ خیار شرط کے ساتھ. اور اس کلام کو اس نے مطلق ذکر کیا ہے، الہ کے بغیر بات کر رہا ہوں. اور مطلق جب ذکر کیا تو مطلق کلام کیسا شمار ہوتا ہے؟ مؤبد، ہمیشہ کے لیے شمار ہوتا ہے. معلوم ہوا پورا مستقبل اس میں آ گیا، پورا مستقبل اس میں آ گیا. تو اب بتلائیے اگلے تین دن بھی تو پورا مستقبل یہ مغیا ہوا، ہمیشہ ہمیشہ بھائی یہ کیا ہوا؟ مغیا. اور غایا کیا ہے؟ تین دن. تو یہ غایا اس ہمیشہ کے اندر داخل ہے یا داخل نہیں؟ یہ تین دن بھی تو اسی مستقبل کے ایام میں سے ہیں، تو غایا کیا ہے؟ مغیا کے اندر داخل ہے. اور جب غایا مغیا میں داخل ہو تو الہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ اس بات کا، یعنی حکم کو ساقط کر دے گا غایا کے ما بعد سے، اور خود غایا کیا ہے؟ حکم کے اندر داخل ہوگا. تو لہذا اس شخص کو خیار شرط ہو گیا، کتنے دنوں تک؟ تین دن تک. اور تین دن کے ما بعد اس سے ساقط ہے، اس میں خیار شرط نہیں. صرف کتنے دن تک خیار شرط ہے بھائی؟ بات سمجھ میں آئی سب کو؟ وَنَظِيرُ الثَّانِي بَعَ بِشَرْطِ الْخِيَارِ إِلَى ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ، اور ثانی کی نظیر یعنی اسقاط حکم کی نظیر کیا؟ کہ بیچا بِشَرْطِ الْخِيَارِ خیار شرط کے ساتھ، إِلَى ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ، تین دن تک بھئی. وَبِمِثْلِهِ، اور اسی کے مثل، لَا حَلَفَ، اگر کسی نے قسم اٹھائی، لَا أُكَلِّمُ فُلَانًا إِلَى شَهْرٍ، کہ میں فلاں سے کلام نہیں کروں گا ایک مہینے تک، کان الشہر داخلا فی الحکمی، تو شہر وہ جو مہینہ ہے داخل ہوگا کس کے اندر؟ حکم کے اندر. بھئی ایک آدمی کہتا ہے لا اکلم فلانا، میں فلاں سے بات نہیں کروں گا، الہ شہر، ایک مہینے تک. اب آپ بتلائیے مولانا، اگر الہ کے بغیر کلام کو لائیں، لا اکلم فلانا یہ مطلق کلام ہوا، اور مطلق کلام کیا شمار ہوتا ہے؟ مؤبد شمار ہوتا ہے. گویا اس نے یہ کہا کہ میں ہمیشہ اس سے بات، یعنی کبھی بھی مستقبل میں اس سے بات نہیں کروں گا. اور آگے الہ کے بعد آ رہا ہے شہر، اور یہ شہر بھی کس میں داخل ہے؟ پورے مستقبل میں داخل ہے. تو غایا کیا ہے؟ مغیا میں داخل ہے. اور غایا جب مغیا میں داخل ہو تو الہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ اس بات کا، یعنی حکم کو مغایا کے ما بعد سے ساقط کر دیتا ہے، یعنی مہینے تک کلام نہیں کروں گا، اور مہینے سے ما بعد وہ حکم سے کیا ہے؟ خارج ہے. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا اب اگر وہ ایک مہینے کے اندر اس نے کلام کر لیا تو حانث ہو جائے گا، ایک مہینے کے بعد کلام کیا تو حانث نہیں، کیونکہ ایک مہینے کے ماں بعد تو کیا ہے؟ حکم سے خارج. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وَلَوْ حَلَفَ، اللَّهُ حَلَفَ، کس نے قسم اٹھائی، لَا أُكَلِّمُ فُلَانًا إِلَى شَهْرٍ، میں کلام نہیں کروں گا فلان سے ایک مہینے تک، کَانَ الشَّهْرُ دَاخِلًا فِي الْحُکْمِ، تو مہینہ حکم کے اندر داخل ہوگا. وَقَدْ أَفَادَ فَائِدَةَ الْإِسْقَاطِ هَاهُنَا، اور تحقیق فائدہ دیا ہے اِلَانِ فَائِدَةَ الْإِسْقَاطِ، اسقاط کا فائدہ، هَاهُنَا، یہاں پر بھئی. ان مثالوں میں کس چیز کا فائدہ دیا اس نے؟ یعنی غایا کے ما بعد سے حکم کو کیا کر دیا؟
ساقط کر دیا، مہینے کے ماہ بعد سے حکم کو ساقط کیا، تین دن کے ماہ بعد سے حکم کو، تین دن تک تو ہے وہ حکم میں داخل، مہینے تک تو عدم کلام ہونا چاہیے، یہ حکم میں داخل ہے۔ بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے یا مشکل ہے بھائی؟ وَعَلَىٰ هَذَا قُلْنَا، اسی بنا پر ہم کہتے ہیں الْمِرْفَقُ وَالْكَعْبُ دَاخِلَانِ تَحْتَ حُکْمِ الْغَسْلِ، کہ کوہنی اور ٹخنا، مرفق کوہنی اور کعب کس کو کہتے ہیں؟ ٹخنے کو، کوہنی اور ٹخنا یہ دونوں داخلانی داخل ہیں، تحت حکم الغسلی دھونے کے حکم کے تحت بھائی۔ فی قولہ تعالی، اللہ کے اس قول میں، الی المرافق، قرآن میں کیا آیا ہے؟ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق، تو الی آیا، وامسحوا، آگے کیسے آتا ہے؟ وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین، تو الی کے بعد کعب آیا، اور الی کے ماں بعد مرفق، مرافق، مرافق جمع ہے مرفق کی بھائی، تو الی کے بعد مرفق کا تذکرہ آ رہا ہے، اور اسی طرح الی کے ماں بعد کعب، ٹخنے کا ذکر آ رہا ہے۔ اب سوال پیدا ہوا کہ یہ ٹخنے اور یہ کوہنی یہ بھی فرض میں داخل ہیں یا نہیں، ان کو بھی دھونا فرض ہے یا دھونا فرض نہیں؟ تو وہی ضابطہ لگاؤ مولانا، کہ اگر الی کا ماں بعد یعنی غایہ پہلے سے مغیہ میں داخل ہو تو پھر یہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ اس بات کا، یعنی غایہ تو حکم میں داخل ہوتا ہے، البتہ اس کا ماں بعد کیا ہو جاتا ہے؟ حکم سے خارج ہو جاتا ہے، اس سے حکم ساقط ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر بھی مولانا یاد رکھو، عربی کے اندر ید کا اطلاق جو ہے ہاتھ کی انگلیوں سے لے کر کندھے تک سارے بازو پر ہوتا ہے، ہاتھ کی انگلیوں سے لے کر کندھے تک سارے بازو پر ہوتا ہے۔ تو کیا آیا قرآن میں؟ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ، وہ اپنے ہاتھوں کو، تو ماقبل میں ید کا ذکر ہے اور ماباد میں مرفق کا ذکر ہے، تو ید ہوا مغیہ اور مرفق یعنی کوہنی کیا ہوئی؟ غایہ، اور غایہ یہاں پہلے سے ید کے اندر داخل ہے، کیونکہ ید کا اطلاق انگلیوں سے لے کر کندھے تک ہے، تو جب غایہ پہلے سے حکم کے غایہ مغیہ کے اندر داخل ہو تو الہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ اس بات کا، یعنی غایہ کے ماں بعد سے حکم کو ساقط کرتا ہے، غایہ خود حکم میں، لہذا کوہنی دھونے میں داخل ہے، اس کا دھونا بھی فرض ہے، البتہ کوہنی کا ماں بعد آگے جو بازو ہے کندھے تک وہ حکم سے خارج ہوا، اس کا دھونا فرض نہیں۔ اسی طرح مولانا عربی کے اندر رجل کا اطلاق بھی پاؤں کی انگلیوں سے لے کر پاؤں کے آخری حصے یعنی رانوں تک ہوتا ہے، رجل کس کو کہتے ہیں؟ پاؤں کی انگلیوں سے رانوں تک یہ سارا حصہ کیا کہلاتا ہے؟ رجل کہلاتا ہے۔ تو قرآن میں آیا کیا؟ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، دھو اپنے پاؤں کو کہاں تک؟ ٹخنوں تک۔ تو الہ کا ماں بعد کیا ہے؟ ٹخنے، اور وہ مغیہ، وہ غایہ ہوا، اور ماں قبل کس کا ذکر ہے؟ رجل، اور رجل کیا ہوئی؟ تو رجل ہوئی مغیہ، اور غایہ کیا ہے؟ ٹخنے، کیا ہے؟ کعب، اور کعب رجل میں داخل ہے یا داخل نہیں بھئی؟ داخل ہے، تو غایہ پہلے سے مغیہ میں داخل ہے، جب پہلے ہی داخل ہو تو اس صورت میں الہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ اس بات کا، یعنی غایہ کے ماں بعد سے حکم کو ساقط کر دے گا، اور غایہ خود حکم کے اندر داخل ہوگا، لہذا ٹخنوں کا دھونا فرض ہوا، اور ٹخنوں سے آگے کا جو حصہ ہے پاؤں کا وہ کیا ہوا؟ اس سے حکم کو ساقط کر دیا، اس کا دھونا فرض نہیں۔ سورت سمجھ میں آگئی؟ تو وَعَلَىٰ هَذَا قُلْنَا، اسی بنا پر ہم کہتے ہیں الْمِرْفَقُ وَالْكَعْبُ دَاخِلَانِ تَحْتَ حُکْمِ الْغَسْلِ، کے کوہنی اور ٹخنا جو ہیں یہ دونوں داخل ہیں دھونے کے حکم کے تحت، فی قولہِ تعالیٰ، اللہ کے اس قول میں، الی المرافقِ، کیوں؟ لِأَنَّ کَلِمَةَ إِلَىٰ هَاهُنَا لِلْإِسْقَاطِ، اس لئے کہ کلمہ إِلَىٰ یہاں پر اسقاط کے لئے آیا ہے، فَإِنَّهُ لَوْ لَاهَا، اگر یہ نہ ہوتا، اگر یہ کلمہ إِلَىٰ نہ ہوتا
لَسْتَوْعَبَتِ الْوَظِیفَةُ جَمِيعَ الْيَدِ تو گھیر لیتا حکم پورے ہاتھ کو، حکم گھیر لیتا، استوعب استعاب کا معنی گھیر لینا، الوظیفہ کیا معنی حکم بھئی، وہ حکم یعنی وہ فرض کا جو فرضیت والا حکم جو ہے وہ گھیر لیتا کس کو، اگر صرف یہ آتا فاغسلو وجوہکم وعیدیکم تو پھر اس صورت میں تو کیا ہوتا پورے بازو کا دھونا فرض تک کندے تک، اور صرف وارجلکم آتا تو پھر تو پورے پاؤں کا دھونا کیا تھا فرض تھا، سمجھ میں آیا؟ تو یہ الہ نے آ کر غایہ سے مابعد کو کیا کر دیا ساقط کر دیا، وَلِهَذَا قُلْنَا اور اسی بنا پر ہم کہتے ہیں الرُّكْبَةُ مِنَ الْعَوْرَةِ کہ گھٹنا جو ہے ستر میں سے ہے، گھٹنا کس میں سے ہے؟ ستر میں سے ہے، عورت، عورت کہتے ہیں وہ چیز جس کا ظاہر کرنا عیب ہو، وہ چیز جس کا ظاہر کرنا عیب ہو مولانا، تو یہ ستر بھئی یعنی جس کا چھپانا ڈھانپنا فرض ہے واجب ہے مولانا، تو مرد کے لیے فرض کیا ہے ہمارے نزدیک بھئی، ستر، مرد کا ستر کتنا ہے ناف کے نیچے سے لے کر گھٹنوں تک، گھٹنوں یعنی گھٹنے بھی اس حکم میں داخل ہیں، ان کا ظاہر کرنا بھی جائز نہیں بھئی، تو بھئی یہ گھٹنے کیوں کیسے داخل ہیں اس میں دیکھئے بھئی، مثال سے حدیث آ رہی ہے اس سے بات سمجھ میں آئے گی، اسی بنا پر ہم کہتے ہیں الرُّكْبَةُ مِنَ الْعَوْرَةِ گھٹنا کس میں سے ہے؟ عورت میں سے ہے، ستر میں سے ہے، لِأَنَّ كَلِمَةَ إِلَىٰ فِي قَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ اس لیے کہ إِلَىٰ کلمہ جو ہے حضور علیہ السلام کے اس قول میں عورت الرجل ما تحت السرت الى الرُّكْبَةِ مرد کا ستر ناف کے نیچے سے لے کر الى الرُّكْبَةِ کہاں تک ہے؟ گھٹنے تک ہے، تو یہاں الہ آیا والا نا، اور الہ کس، الہ کے ماں بعد کیا ذکر ہوتا ہے؟ غایہ، الہ کا ماں بعد کیا کہلاتا ہے؟ غایہ، تو گھٹنا ہوا غایہ، اور ما قبل کیا ہے؟ وہ مغیہ ہے، اور وہ کیا ہے؟ ما تحت السرہ، ما تحت ناف کے نیچے جو ہے، ناف کے جو نیچے، اور ما تحت السرہ یہ مغیہ ہوا، اور غایہ مغیہ کے اندر داخل ہے، غایہ مغیہ کے اندر بھئی ناف کے نیچے تو پورا دھڑ آخر تک بھئی پاؤں کی انگلیوں تک سارا آ گیا، یہ سارا کیا ہے ناف کے نیچے، تو یہ سارا آیا، جب یہ سارا آیا تو اس کے اندر کیا آگئے گھٹنے، گھٹنے بھی اس میں آگئے، جب گھٹنے آگئے تو غایہ معلوم ہوا مغیہ کے اندر داخل ہے، اور جب غایہ مغیہ کے اندر داخل ہو تو پھر اس صورت میں الہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ اس قاد کا فائدہ، یعنی غایہ کے ما بعد سے تو حکم کو ساقط کر دیتا ہے، البتہ خود غایہ حکم کے اندر شامل ہوتا ہے، داخل ہوتا ہے، تو رکبہ بھی ستر کے اندر داخل ہوا، البتہ اس گھٹنے سے آگے نیچے کا جو حصہ ہے وہ کیا ہوا؟ اس سے حکم کو ساقط کر دیا، وہ ستر کے اندر داخل نہیں بھئی، صورت سمجھ میں آئی؟ تو گھٹنوں کا کسی کے سامنے گھٹنے ظاہر کرنا بھی جائز نہیں بھئی، جائز نہیں بھئی، تو اس لیے کہ کلمہ الہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے اندر عورت الرجلی مرد کا ستر جو ہے ما تحت السرتی الہ رکبتی ناف کے نیچے سے لے کر الہ رکبتی گھٹنے تک ہے، یہ قول حضور علیہ السلام کا جو ہے تفید فائدت الاسقاطی، تو یہ جو الہ ہے، یہ الہ، یہ جو الہ آیا حضور علیہ السلام کے قول میں تفید فائدت الاسقاطی، یہ فائدہ دیتا ہے کس چیز کا؟ اسقاط کا، فتدخل الرکبۃ فی الحکم تو داخل ہو جاتا ہے گھٹنا بھی حکم کے اندر، وقد تفید کلمۃ الہ تاخیر الحکم الی الغایۃ اور کبھی کبھار فائدہ دیتا ہے کلمہ الہ حکم کی مؤخر کرنے کا الی الغایۃ غایہ تک بھئی، کبھی حکم کو مؤخر کرنے کا فائدہ دیتا ہے کب تک؟ غایت بھئی یاد رکھو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کلمہ الہ آ جاتا ہے، کیا آ جاتا ہے؟ کلمہ الہ آ جاتا ہے
لیکن وہ محل ایسا ہوتا ہے کہ وہاں نہ امتداد حکم ہو سکتا ہے اور نہ اسقاط حکم ہو سکتا ہے. اور ہم نے تو بتایا تھا کلمہ الہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ امتداد حکم کا یا اسقاط. تو کبھی کلمہ الہ آ جاتا ہے لیکن وہاں نہ امتداد حکم ممکن ہوتا ہے نہ اسقاط حکم. پھر اس صورت میں یہ تاخیر حکم کا فائدہ دیتا ہے. کس چیز کا؟ تاخیر حکم کا فائدہ دیتا ہے. دیکھیے مثلا آگے مثال آئے گی. ایک شخص ہے اس نے اپنی بیوی سے کہا انت طالق الى شهر, تجھے طلاق ہے ایک مہینے تک. اب یہاں الى لے کر آیا, تجھے طلاق ہے ایک مہینے تک. اب یہاں ماقبل میں کون سا حکم آ رہا ہے؟ طلاق کا. اور طلاق میں امتداد نہیں, طول ہے طلاق کو. طول آ سکتا ہے طلاق میں کہ مسلسل طلاق ہو ایک مہینے تک, ایسا ہو سکتا ہے؟ یا ایک مہینے تک چلتی رہے طلاق, تو امتداد نہیں, کھینچا ہی نہیں جا سکتا اس میں. اور اسقاط بھی نہیں ہے. ایسا ہو سکتا ہے کہ مہینے تک طلاق رہے اس کے بعد خود ہی ساقط ہو جائے, ختم ہو جائے؟ جی نہیں. تو یہاں دیکھو نہ امتداد حکم ممکن ہے اور نہ اسقاط حکم ممکن ہے. تو اس صورت میں پھر یہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ الا تاخیر حکم کا, یعنی طلاق مؤخر ہو جائے گی غایا تک. غایا کتنا ہے؟ ایک مہینہ. یعنی ایک مہینے تک وہ طلاق مؤخر ہو جائے گی اور ایک مہینے, ٹھیک ایک مہینے کے بعد واقع ہو جائے گی. ٹھیک ایک مہینے کے بعد واقع ہو جائے. اس لیے کہ طلاق میں اگرچہ امتداد بھی نہیں آ سکتا, اسقاط بھی نہیں آ سکتا, لیکن تاخیر آ سکتی ہے. آپ نے پڑھا نہیں کہ اگر کوئی خاوند اپنی بیوی سے کہے انت طالق ان دخلت الدار, تجھے طلاق ہے اگر تو گھر میں, تو طلاق فوراً ہو گئی یا مؤخر ہوئی؟ جب تک گھر میں داخل نہیں ہوگی طلاق واقع. تو دیکھا طلاق میں امتداد و اسقاط تو نہیں ہو سکتا لیکن اس میں تاخیر ہو سکتی ہے. جیسے تعلیق کی صورت میں کیا ہو جایا کرتی ہے؟ تو یہ مؤخر ہو جایا کرتی ہے. تو یہاں پر بھی اسی پر محمول کیا جائے گا, تعلیق والی صورت پر. اور طلاق مؤخر ہوگی اور کب واقع ہوگی؟ ایک مہینے بعد. اور یہ لیکن یہ یاد رکھو یہ اس وقت ہے جب خاون نے یوں کہا انت طالق الى شهر اور اس نے نیت بھی کوئی نہ کی ہو, فوری واقع کرنے کی نیت. اگر اس نے فوری واقع کرنے کی نیت کی ہے تو پھر فوری طلاق واقع ہو جائے. اگر اس نے کوئی نیت نہیں کی تو پھر اس صورت میں طلاق مؤخر ہوگی اور کب ہوگی؟ ایک مہینے بعد. وقت تفید کلمت الى تاخیر الحکم الى الغایتی, اور کبھی کبھار فائدہ دیتا ہے کلمہ الى حکم کے مؤخر کرنے کا الى الغایتی, کب تک؟ غایہ تک. ولہذا قلنا, اسی بنا پر ہم کہتے ہیں اذا قال لامراته, جب کہا کسی شخاون نے اپنی بیوی سے انت طالق الى شهر, تجھے طلاق ہے ایک مہینے تک, ولا نیت له, اس حال میں کہ اس کی نیت بھی کوئی نہیں تھی, لا يقع الطلاق في الحال, تو طلاق واقع نہیں ہوگی في الحال عندنا, ہمارے نزدیک, خلافا لزفر, بخلاف کس کے؟ امام ان کے نزدیک فوراً ہو جائے گی. ہمارے نزدیک کیوں نہیں ہوگی؟ لأن, کیونکہ لأن ذکر الشهر لا يصلح لمد الحكم والإسقاط شرعا, اس لیے کہ مہینے کا ذکر وہ صلاح یہاں پر جو ہے لا يصلح, وہ صلاحیت نہیں رکھتا لمد الحكم, حکم کو کھینچنے اور لمبا کرنے کا کی صلاحیت نہیں رکھتا. طلاق میں امتداد ہو سکتا ہے؟ نہیں. تو امتداد ہو تو مد حکم کے لیے صلاحیت بھی نہیں رکھتا, والاسقاط اور اسقاط کی صلاحیت بھی نہیں رکھتا شرعاً شریعت کے اعتبار سے. اور والطلاق يحتمل التاخير, اور ہاں البتہ جو طلاق جو ہے يحتمل التاخير, وہ کیا ہے؟ احتمال رکھتی ہے تاخیر کا, بالتعلیق, بسبب, ہاں اس میں تعلیق تاخیر آ سکتی ہے تعلیق کے سبب سے. فيحمل عليه, تو اس کو اسی پر محمول کیا جائے گا تاخیر پر. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی چلیے, مولانا هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.